ونستعين ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فيها يفرق كل أمر حكيم صدق الله مولانا العلي العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين بھائیوں دوستو اللہ تعالیٰ کا شکرانہ جے مالک الملک ذوالجلال والاکرام پنجے فضل میں کرم سان اساں کے اج ہن برکت بھری محفل میں حاضری دی توفیق بخشیا اورے پرے کھا پاکستان کے چینی صوبن کا سندھ کے ہر ضلع ہر تعلقے کا فرزندان توحید جو ہی جمن غفیر عاشقن جو ہی عظیم شان اجتماع بھلاری رات میں بھلاری دربار تے بھلارن مانن جو میڑا کو گڈا سبحان اللہ جیکی بھی تمام اورے پرے کا قرب دا قدم کھڑی آیا ہو آؤں تمام سبنی کے خوش آمدید چواں تو آؤں دل کے ہتھاں گہرائن سا تحریک انصار المسلمین دے عہدیدارن کارکنن ممبرن خدمت گزارن کے مبارک پیش کیا تو جن ہی یہ ہیڑی سونی محفل سجائی اور انتظامیہ جو مورے جی انتظامیہ جو پولیس جو بشکر گزار آیا جن ان عظیم اجتماع کے تحفظ فراہم کیا ہوا اور صحافی برادری جو شکر گزار آیا جی پانچ گوناگون مصروفیت کے باوجود ہن بھلاری محفل کے دسن کے لائے کوریج دین کے لائے مہمانن کے دل کے گہرائن سے خوش آمدید چواں تو تمام جو اچن سجایو آ تمام جو وکھو مبارک ہیں رسول اکرم ہادی عالم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا
جڏهن جو هڙي نيڪ محفل ۾ حاضر ٿيڻ جي لاءِ پنهنجي گھر مان نڪري ٿو تا الله جا ملائڪ ان جي رستي تي بيهندا آهن، ان کي خوشخبريون ڏيندا آهن، فرشتے ان کو خوشخبری دیتے ہیں جو ایسی محفل میں حاضر ہوتے ہیں، فرشتے کہتے ہیں انتبت وطاب من شاک وتبعت منزلک من الجنہ، تو پاکیزہ ہو گیا، تیرے یہ قدم پاکیزہ ہو گئے اور تو نے جنت میں اپنا گھر بنا لیا۔ اے محفل میں آنے والے، اے اس محفل میں قدم بھرنے والے، یہ تیرے قدم جو اس محفل کی طرف رکھتے ہیں یہ یوں ہی نہیں، تو نے جنت میں اپنے لیے ایک گھر بنا لیا۔ یقین جانو اج تماں سبنی دے لائے مدینے والے سائیں دی خوشخبری ا، ہن ہر حاضر دے لائے ایک جنت دو گھر رب ٹھائے۔ تماں دے لائے جنت جو گھر تیار ا، انشاءاللہ اساں کے مدینے والے سائیں میں یقین ا۔ چھوتی رات کیڑی ا؟ یہ وہ رات ہے جس کی فضیلت، جس کی شرف اور عزت آقا کائنات نے اپنے زبان نبوت سے خود بیان فرمائی۔ میرے آقا فرماتے ہیں، یہ روایت جو میں ابھی پیش کرنے لگا ہوں سنن ابن ماجہ جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 444 میں حضرت مولا علی شیر خدا روایت کرتے ہیں۔ حدیث مدینے والے سائیں جی آ، اے روایت کرن والو شیر خدا حیدر کرار مولا علی۔ علی جے حبدارن کے جذبے سا ذوق ایں شوق سا چون کھپے سبحان اللہ۔ یا رسول مولا علی شیر جلی حیدر کرار اسد اللہ الغالب سیدنا علی بن ابی طالب روایت فرمائن تھا، مدینے والے سائیں فرمایو، اذا کانت لیلت نصف من شعبان فقوموا لیلہا وصوموا نہارہا، اگر اواں کے 15 شعبان دی رات مقدر میں ملی ونجے تے یا رات جاگی عبادت میں گزار جو۔ اگر تمہیں یہ رات مقدر سے مل جائے، تمہارے نصیبوں میں یہ رات مل جائے، زندگی پر کوئی بھروسہ نہیں، اگر مقدر میں تمہیں یہ رات مل جائے تو سونا نہیں، کچہریاں مت لگانا، دنیا کی مشغولی میں اپنی اس رات کو یوں ہی برباد مت کر دینا، اگر یہ رات مل جائے فقوموا لیلہا، پھر اس رات کا قیام کرنا، جاگنا، عبادت کرنا۔ سبحان اللہ، اللہ جے حضور میں نفل پڑھ جو، بیہی رب جے حضور میں قیام کجو، وسومو نہا رہا نیہ جو نفلی روزو رکھ جو، یہ رات جاگن جیا ہے نیہ نفلی روزے رکھن جوا۔ سائیں فرمائن تھا، فَإِنَّ اللَّهَ يَنزِلُ فِيهَا لغروب الشمس الى سماء الدنيا سج لہندوا، جیہ ہی رات 15 شعبان دی داخل تھیندی ا تا اللہ تعالی آسمان دنیا تے رب اللہی ایندو ا پنجے بانن دے قریب تھی ویندو ا، فیقول الا من مستغفر فاغفر له، آہے کو مکھا بخشش گھرن وارو، آہے کو پنجے گناہن جی معافی وٹھن وارو۔ ہی کیر اعلان کندو آ،
پڑے میڈیا وارا پنجو کم کندا تا موڑے دھیان کیو اے جہاز پیو ہلندو تا موڑے دھیان کیو اللہ کون ڈٹھو دا وجا بھلا ماں 5 منٹ بس کیا تا نسی وٹو بل جی توجہ موڑے دھیان کیو چھو تے ہی رات اللہ دی رحمت دی عطا ایں سخا دی رات سونا حبیب تھا فرمائیں تے جیں رات داخل تھیندی یا سج لہندو چوٹی وارو 15 دی رات داخل تھیندی تا اللہ تعالی آسمان دنیا تے لہی ایندو ایں اعلان کندو آہے کو بخشش گرن وارو تے معافی دیا الا مسترزق فارزقه اہے کو روزی دی تنگی وارو تے کشادی روزی عطا فرمایا اہے کو مفلس اہے کو تنگ دست اہے کو پریشان حال الا مبتلا فاعافیہ اہے کو بیمار تے شفا عطا فرمایا ہے کوئی مجھ سے مانگنے والا ہے کوئی دامن پھیلانے والا ہے کوئی دردوں کا مارا ہے کوئی پریشانیوں کا ستایا ہے کوئی مجھ سے مانگنے والا ارے دوستو ایسا کوئی سخی آپ نے دیکھا کہ خیرات بھی دے اور خود بلائے خود بلائے کہ فلاں تو بھی آ جا فلاں تو بھی آ جا بے اولاد تو بھلیا بے روزگار تو بھلیا قرضن وارا تو بھلیا بیمار ہلیا مشکل وارا تو بھلیا اج ما پنجی سخا دی عام کچہری لگائی میں چھوٹا تھا ذوالفقار علی بھٹو کا زمانہ تھا لاڑکانہ میں ذوالفقار علی بھٹو صاحب آئے تو انہوں نے کھلی کچہری لگائی انہوں نے اعلان کیا کہ جس کو بھی کوئی چیز چاہیے اپنی درخواست لے کر آ جائے اسی وقت آرڈر دوں گا اسی وقت جس کو جو چیز چاہیے اسی وقت آرڈر دیا جائے گا یہ وزیر اعظم کی کھلی کچہری ہوئی جے میں ہن اعلان کیو کہ گوٹھ میں بجلی کھپے تو اوڈی مل بجلی جو آرڈر تھی دو بیڈی تھمبا نہیں گیا کہ روڈ کھپے تو بیڈی ہتے ہن گوٹھ میں پتھر نہیں گیا روڈ ٹھہن شروع تھی ویو ہی وزیر اعظم کی کھلی کچہری ہوئی پر اجو کی رات میں مجھو مالک الملک ذوالجلال والاکرام رب العالمین ارحم الراحمین اکرم الاکرمین مجھو مالک کریم پنجے سخا جی کھلی کچہری لگائے دلبر آباد میں تھا جو خصوصی رب جی کرم نوازی چھوتا ہتے درخواست کو کھڑی اچھنے والا ہزارے ہن پرے پرے کھا آیا ہے اج ہن ٹکری تے ہن درگاہ جے دڑی تے اللہ جی خاص مہربانی ائی ماں تواں کے ہکڑی حقیقت بدھایا دلی کیفیت بدھایا تا مجھو سونو حبیب مدینے وارو سائیں جنے حضور جا امتی کہ نیک مقصد جیلا سو جنا گرد تھیندا ہے تو حضور جن جی انہیں تے خصوصی نظر ہوں دیا اج مجھے محبوب جا کیتی امت گرد تھیا نظر پھرائیو نظر کھٹے تھی پر مانو نتا کھٹے جتے ہیتری حضور جی امت گد تھیا تا اج حسنین جی نانی سائیں جی نگاہ بھی ہن جماعت تے ہوندی اج مصطفیٰ جی نظر کرم بھی ہن جماعت تے ہوندی اج یقیناً اساں جا میرا دھوپی پوندا مدائیوں میٹ جی پوندیوں رحمت جو جھولیوں بھری بھرجی ملندیوں اللہ جا شکرانہ ہیں جے رب کریم اساں کے اجو کی رات مقدر تے نصیب فرمائی ہے پو ہن رات میں اساں کے چھا کرنو آ
حبیباً کریماً فرمایو ان اللہ یطلع لیلۃ النصف من شعبان، اللہ تعالی 15 شعبان دی رات لہی ایندو آبانن دے قریب تھی ویندو، فیغفر الذنوب لأهل الارض، دھرتی میں جکی بھی گنہگار ہیں معافی پنن دے لا ہتھ کھنن تا رب انہن سبنی کے بخشے چھڑیندو، الا لمشرکن او مشاہنن، بن مانن کے اجو کی رات میں معافی نہ ملندی، ہکڑو مشرک اللہ سا شرک کرن وارو، ایں بیو او مانو جے کو دل میں پوشید کینو بغض قدورت پیائی ایں نفاق دل میں رکھندو آ، بغض دل میں رکھندو آ، حسد دل میں رکھندو آ، ان حسد وارے مانو کے اجو کی رات میں معافی نہ ملندی۔ بھائرو دوستو، جن کے دلوں میں حسد ہی کینو ہجے تا اج انہیں بیماری کے پنجے دل میں کڈھی باہر پھٹی کیو، پنجے سینن کے صاف کیو، اگر چاہو تھا تاں جی مغفرت کئی ونجے، اگر چاہو تھا تاں کے گناہن جی معافی ملے، اگر چاہو تھا اللہ تمہاں تے راضی تھی ونجے، اگر چاہو تھا اماں جو دعاؤں قبول کیوں ونجن، اگر چاہو تھا تمہاں کے دل جا مقصد ہی مرادوں عطا کیوں ونجن، تب پہلی پنجے دل ماں بغض کڈو، کینو کڈو، قدورت کڈو، بیائی کڈو، پنجے سینن کے صاف کرے پوے ہو تو رب جی رحمت جا حقدار بن جی۔ کیا آپ آج مجھ سے وعدہ کرتے ہیں کہ اپنے دلوں سے کینہ اور بغض کو نکال پھینکو گے؟ اللہ آئے کو وعدے کرنے وارو جے کو آد کرے تا جو پنجی دل ماں کینو ہی قدورت جہنا بکاوڑ قسومت آئے۔ وڈے رنگ کے گھنیوں کاوڑوں ہونیوں ہیں، واپاری ان کے گھنیوں کاوڑوں ہونیوں ہیں، صحافی برادری بھی کبھی کے گھٹ سہدا ہے، مولوی تلا خوش کرے نے، پیرن جو ملے کھول تلا سینہ صاف کیو، ہیڑی رات میں ان مانو کی مغفرت نہ تھی دی، معافی نہ ملن دی جے دل میں کینو ہی قدرتا، پنجے سینن کے صاف کیو اللہ جی رحمت جا حقدار بن جی۔ سونا حبیب مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائن تھا تہ ہن رات دے اندر جے کو جاگے تو، نفل پڑے تو، عبادت کرے تو، اللہ تعالی انہیں جی تقدیر سٹھی لکھی چلے۔ حضور جے تریہ اصحابن کا روایت تھا، عقائدو جہاں کے 30 صحابہ کرام نے روایت کی ہے کہ ہم نے سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، من صلی لیلۃ النصف من شعبان، میرے آقا نے فرمایا کہ جو 15 شعبان کی رات میں یہ نماز پڑھتا ہے، 100 رکعت یقرا فیہا 1000 مرہ قل ہو اللہ احد، کل رکعت 10 مرہ، جے کو مانو 100 رکعتوں پڑے ہر رکعت میں الحمد کا پو 11 بیرا قل ہو اللہ احد پڑے، 10 بیرا قل ہو اللہ احد پڑے، گھنا بیرا 10 بیرا، ہر رکعت میں الحمد کا پو 10 بیرا قل ہو اللہ احد پڑے، تے سائیں فرمائن تھا لم یم حتی یوتیہ اللہ عز و جل 100 من الملائکہ، تو ان کے تیسی تین موت نہیں دو جیسی تین اللہ تعالیٰ 100 ملائک ان مانو دے مبلی دو، توجہ آئے جے کو 100 رکعتوں پڑے انہیں دے 100 ملائک رب مبلی دو، کیڑے کمساں سلاسون منہم یبشرونہ بالجنہ، ٹریہ جنا ملائک چے انہیں کے جنت جی خوشخبری دیندا، فضل کریم یہ 100 فرشتے آگئے، 30 فرشتے کہتے ہیں کہ فضل کریم تو نے 100 رکعت نماز پڑھی ہے، میں تجھے جنت کی مبارک دینے کے لیے آیا، 30 فرشتے اس کو جنت کی خوشخبری دیتے ہیں،
خوشخبری تڑھے ملدی آ جنہیں جنت لکھ جیوی دی یا واجب تیوی دی معلوم چو تو سو رکعت پڑھن بارے جیلا جنت سو دو سستو ہے یا مہاں سائیں فرمائن تھا وَسَلَاسُونَ مِنْهُمْ يَأْسِمُونَهُ مِنَ الْخَتَایَا اے ٹریہ ملائکہ انہیں جا پہرے دار تھی ویدہ ہیں ٹریہ فرشتہ انہیں کتے پہروں نیدہ ہیں انہیں کے بدن کا بچائیں دا انہیں کے شر شرارت کا محفوظ رکھن دا ٹریہ فرشتہ انہیں جا چوکی دار رب بنائے چھتیں دو والعشرت الباقیہ یقیدونہ من اعدائہ اے بہ ملائک وری انہیں کے دشمنن کا بچائیں دا دشمن کو توان جو توان جے خلاف سازش کرے توان کے نقصان پہنچائیں جیلا تا بہ ملائک توان جی حفاظت میں بیٹھ لوں گا پٹرگال سمجھے میں آئی یا نہ آئی یہ سائیں فرمائن تھا تو جے کو ہن رات میں سو رکعتوں پڑے تو انہیں جلا ایو اعزاز رب مقرر فرمائی جی ایں سونے حبیب مدینے والے تاجدار صلی اللہ علیہ وسلم جن فرمایو تو جے کو 15 شعبان جے تین جو نفلی روزو رکھے تو انہیں کے بن سالن جے عبادت جو ثواب ہی اجر عطا فرمائیو گی جو اور جو بندہ اس رات میں 15 شعبان کی رات میں 3 مرتبہ سورہ یاسین کی تلاوت کرتا ہے پورے سال میں اللہ تعالیٰ اس کی روزی میں برکتیں ہی برکتیں ہی برکتیں ہی برکتیں ہی گھنا مانو داؤں دا کن روزی جی تنگی جو ٹرے بھیرا سورت یاسین اجو کی رات میں پڑھو سچو سال تمہاں کے مجھے نبی دی حدیث میں یقین آئے پورو سال تاں جے روزی میں برکت ہوں دی جے برکت نپوے تے اندر سال مجھے مکھوں چے حساب ہو جائے جے کو ٹرے بھیرا سورہ یاسین پڑھے سارو سال آفتوں مصیبتوں پریشانیوں اللہ انہیں کا ہٹائیں دو مصیبت اندی رب ہٹائیں دو ہن رات میں جے کو شخص اکھ میں سرمو پائے ٹرے سرائیوں ساجی میں ٹرے سرائیوں خابی میں اکی جے صاحب سا سرمو پائے پورو سال انہیں جے اکھیوں میں سور نتین دو اکھیوں لکھن دیوں نا اکھیوں اتھن دیوں نا جے کو مانو ان رات میں 1000 بھیرا درود پڑے چا کرے 1000 بھیرا درود پڑے قیامت جے دیارے اتھن دو انہیں جو کلو مدینے وارے سائیں جے کلے سا قسن دڑو انہوں سونے نبی جو یو پاڑے سری ہوں دو پاسے میں ہوں دو مدینے وارے سائیں سا ان رات دے اندر جے کو مانو آیت کریمہ جو ورد کرے آیت کریمہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین یہ آیت کریمہ جے کو ہن رات میں پڑے 1000 بھیرا پڑی کو بک کھنے تو حکم تو چید بنا گھر چھا کھپئی جے کو چاہیں سو دیا اگر اماں کے دعاؤں قبول کرانی ہیں تب تو 1000 بھیرا آیت کریمہ پڑھو توان جو مشکلاتوں مصیبتوں درد دکھ ڈوجرا پریشانیوں غم علم اللہ تعالیٰ لاہی چھڑی دی ہن رات دے اندر جے کو مانو خیرات کرے پنجے حال سارو تھوری یا گھنی خیرات کرے اللہ تبارک و تعالیٰ جل شانو انہیں جی رزق ہی روزی کے ودھائے چھڑی دی سائیں فرمائن تھا اتق النار ولو بشق تمرہ پنجو پان کے جہنم دی باہ کھا بچائیو
کیوں پچندو خیرات کیو خیرات کیو تاکہ جہنم دی باہ کرم بچائی جائے خیرات مصیبتن کے ٹاری دیا عذابن آفتن شامتن کے ہٹائی دیا خیرات جتری تھی سگے ہن رات دے اندر قبرستان میں ونجن بھی سنتا بلا جکنے کے قبرستان میں پوچی نتا سگو تے ہتے کل پڑی میتن جے روحن کے بخشو خیرات کتے بھی پوچی سگے تھی قبرستان میں ونجو تے سنتا بلا نہ ونی سگیا ہو تے ہتوں کل پڑی چو مجا مولا مجھے عزیزن قریبن فلانن فلان جے روحن کے جو اجر ثواب پہنچائے تے انہن دی قبرن میں انہن کے اجر ثواب ملن ہن رات میں صلاۃ تسبیح دی نماز پڑھ دی وہ نماز ہے جے کا مدینے والے سائیں فرمایو تے پجے تے روز پڑھندا کہ پر جے روز نہ تھا پڑھی سکو تا ہفتے میں ایکڑو بیرو جمعے دی رات پڑھو پر جے کرے ہفتے میں نہ تھا پڑھی سکو تے مہینے میں ایکڑو بیرو پڑھو مہینے میں ایکڑو بیرو نہ تھا پڑھی سکو تے سال میں ایک بیرو پڑھو سائیں فرماندا بلا سال میں ایک بیرو نتا پڑھی سگو تے زندگی میں ایکڑو بیرو پڑھو توں جا صغیرا کبیرا ظاہر اجا امدن ختن جے بھی گناہ ہوندا سچی زندگی دا گناہ رب بخشے معاف وا صلاۃ تسبیح اج جماعت سا پڑھندا سبحان اللہ تیار ہے رات ہکڑیا کم گھنا ہے او چوندان کم گھنو ا مانو کوپن سو ٹائم کھپے ہانے تواں کے ما وقفو ڈیندس تواں کے جے کو بدھایو ا یہ 100 رکعتوں پڑھو نفل پڑھو سورہ یاسین دی تلاوت کیو ایت کریمہ پڑھو درود شریف پڑھو ائی انہاں کا 1 بجے انشاءاللہ دوبارہ مجلس تھیندی مختصر وائز تھیندو تقریر تھیندی انہی کا کو انشاءاللہ صلاۃ تسبیح جماعت سے پڑھندا سی اے انہی کا کو اجو کی رات دی خصوصی مہربانی ہندی دعا جے دعا دے اندر 40 مومن آمین چون او دعا رب رد نہ کندو ہتے گھنا مومن بیٹھا ہے جتنے یہاں یہ مرد آپ دیکھ رہے ہیں نا اتنی اندر عورتیں بھی ہیں مستورات بھی اتنی ہیں تو یہ سب مل کے جب دعا کریں گے تو کیا سمجھتے ہیں اللہ کی رحمت ادھر سے اعلان ہو رہے ہیں کہ آؤ مانگو تو میں عطا کروں اور ادھر سے یہ اتنے اللہ کے صالح بندے جب دعا کے ہاتھ اٹھائیں گے اور پھر میرے آقا کی نظر کرم ہوگی مدینے والے آقا بھی دیکھیں گے کہ میرے اتنے سارے غلام اکٹھے ہوئے ہیں تو یقین جانیے میرے آقا بھی نظر عنایت فرمائیں گے پھر جب عنایت ہوگی تو انشاءاللہ سب کی جھولیاں مرادوں سے بھر جائیں گی جے کی بھی دل میں تمی تمناؤں کھنی آیا ہے انشاءاللہ تعالی اج سبنی جو من جو مرادوں جو کریم رب پوریوں کندو انشاءاللہ تعالی ہانے تمام نفل پڑھن شروع کیو انشاءاللہ تعالی 1 بجے جو وری انتظار کرو اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا محمد وعلى اله وصحبه يا رحيم يا كريم يا ارحم الراحمين اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا سبنی جلد دعا